के ऊपर जाके छांटी हो जाएगी मुनाफिकीन की और अहले ईमान की, ठीक है, पुलिस रात के ऊपर। पुलिस रात से पहले जो जो भी मुसलमानों के फिरके, खा वो काफिर थे, गुमराह थे, बिदती थे, सबके सब नमाजें पढ़ते थे, उनकी तफरीक नहीं होगी, अज़ाए वुजू चमक रहे होंगे। जाहिर है कि वो दुनिया में मुसलमानों का लेबल उनके ऊपर लगा हुआ था, लेकिन जिस तरीके से उन्होंने उम्मत को यहां धोखा दिया, वहां उनका धोखा नहीं चलेगा। जैसे ही पुलिस रात पे पहुंचेंगे, इस तरह के मुनाफिकीन कट कट के जहन्नम में गिरेंगे। बात यह डिस्कस हो रही थी कि पुलिस रात का मकसद यह है कि मुसलमानों में जो छुपे हुए मुनाफिकीन है, जो अहले किबला अहले कलमा थे, क्या कादियानी अहले किबला अहले कलमा नहीं है? इसी किबले की तो नमाज पढ़ते हैं, अहले कलमा भी है वो। वैसे वो गुलाम कादियानी को रसूलुल्लाह नहीं कहते, उम्मती नबी कहते हैं, कलमा वो यही पढ़ते हैं मोहम्मद रसूलुल्लाह, ठीक है। आप नहीं कहीं दिखा सकते उन्होंने कभी कलमा पढ़ाया गुलाम अहमद कादियानी रसूलुल्लाह ना, वो उम्मती नबी, वो अल्लाह से करते हैं। तो जब पुलिस रात में पहुंचेंगे ना मुसलमानों के सारे फिरके दुनिया में, तो वो बजाय मुसलमान होंगे, नमाज़ें भी पढ़ते होंगे, किबला रुख खड़े में होंगे, जो बुखारी में हदीस है, जो हमारे किबले की तरफ मुंह करके नमाज पढ़े, हमारा ज़बिया खाए, तो वो मुसलमान कंसिडर किया जाएगा। तो दुनिया में कानूनन वो अपने आप को मुसलमान समझते रहे, लेकिन पुलिस रात में जाके छांटी होगी कि यहां अब जो सही वाला मुसलमान है वो पार करेगा, दूसरे नीचे गिरेंगे। तो मैंने कहा था अज़ाए वुजू जितने मुसलमानों। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपसे जो डिस्कस करने जा रहा हूँ वो बहुत इंपॉर्टेंट है। लेट 2000 के बाद से इंटरनेट का ज़माना है, उसके बाद से बहुत सारे स्कॉलर्स इंटरनेट पे आ गए। इसका सबसे बड़ा जो हमें फ़ायदा हुआ वो ये हुआ है कि हमारा जो इस्लाम है वो बहुत जल्दी क्विकली स्प्रेड होना शुरू हो गया। मगर जो इससे नुकसान हुआ है वो ये हुआ है कि हमें ये नहीं पता कि ऑथेंटिक कौन है, सही बात कौन कर रहा है, गलत बात कौन कर रहा है, जिसकी वजह से बहुत सारे लोग गुमराह भी हुए हैं। अब आपको पता है व्हाट्सएप पर स्टेटस भी है, जब वो भी आता है तो लोग उसको ऐसे फायर की तरह स्प्रेड करते हैं और लोगों को ये नहीं पता ये सही है कि नहीं है, तो लोग फिर भी उसको फॉलो करते हैं। और अब आप सोचें कि वो इस्लाम के बारे में कोई रॉन्ग बात स्प्रेड कर रहा है और वो भी ऐसा बंदा जिसकी बहुत बड़ी फ़ैन बेस है। इस्लाम में फ़ैन बेस होना भी बहुत ज़्यादा रॉन्ग है। हमें सबसे पहले अल्लाह आते हैं, उसके बाद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आते हैं और फिर उसके बाद दूसरे लोग आते हैं। और लोगों ने यहाँ पे क्या किया है कि जो उनके फर्स्ट टीचर होते हैं या किसी को फॉलो कर रहे थे उसको उन्होंने सुपीरियर रखा होता है और उनकी हर बात को वो ऑथेंटिक मानते हैं बिना वेरीफाई की, जो कि बहुत बड़ा फॉल्ट है। क्योंकि आजकल का टाइम ऐसा है कि उन्होंने आपको माइंड का कॉन्सेप्ट ऐसा बनाया कि आपने एक फ़ैन बेस ही क्रिएट करनी है और आपने एज अ फ़ैन ही रिएक्ट करना है। हालांकि इस्लाम में इस चीज़ का कोई पर्सपेक्टिव नहीं है। Islamic revival, but they're just spreading the same garbage, the same liberal, feminist, modernist garbage. Like like celebrity imam is kind of a pejorative. It's kind of like an insult, like, oh, you're just a celebrity imam. But they, in their material, they are actively they're actively invoking that concept. You have like screaming women, oh please. आप क्रिटिकल थिंक करते हो, क्रिटिकली उसको देखते हो, उसको फिर आगे से क्रॉस वेरीफाई करते हो। मगर आजकल टाइम इतना फास्ट है कि लोगों के पास इतना टाइम नहीं होता है कि कोई वीडियो उनके सामने से गुजरी है उसको क्रॉस वेरीफाई करें। अगर उनको उस बंदे की बात अच्छी लगी तो वो उसको फॉलो करते हैं, और जिसकी वजह से कुफार जो है वो बहुत ज़्यादा फ़ायदा उठा रहा है। आपको पता है आपकी रैंड कॉरपोरेशन है अमेरिका की, वो बहुत सारा टाइम अपना इन्वेस्ट कर रही है, बहुत सारी रिसोर्सेज इन्वेस्ट कर रही है, बहुत सारा पैसा इन्वेस्ट कर रही है हमारे जो उलमा हैं उनको ख़रीदने में और उनसे पेड अपना मौक़िफ़ आगे लोगों तक पहुंचाने के लिए, क्योंकि वो चाहते हैं कि मुसलमानों को मॉडरेट किया जाए, उनको लिबरल बनाया जाए, उनको सेकुलर बनाया जाए, विच इज़ नॉन इस्लामिक टर्म। इस्लाम में ऐसी चीज़ एग्जिस्ट ही नहीं करती। और अगर कोई कहता है कि मैं लिबरल हूँ, मैं सेकुलर हूँ और मैं साथ में मुस्लिम भी हूँ, तो वो चीज़ें आपस में कोलाइड करती हैं, इन दोनों का आपस में कोई जोड़ नहीं। इसी तरीके से जो फिर हमारे जो ऑर्थोडॉक्स मुस्लिम हैं जो निज़ाम की बात करते हैं, निज़ाम कायम करने की बात करते हैं, जिनसे हमें खतरा है कि वो दुनिया पे रूल कर सकें। उसकी सबसे बड़ी एग्जांपल ऐसे मिलती है जैसे सऊदीया में जब चेंजिंग्स आ रही थी तो जो वहाँ के उलमा आए थे वो खड़े हुए थे, तो उन सबको अभी तक जेल में डाला हुआ है। और जो वहाँ पे जुमे के खुतबे में जो बयान देना होता है वो गवर्नमेंट की तरफ से स्लिप बन के आती है कि आपने ये बयान देना है, इसके अलावा हट के आप कोई बयान नहीं दे सकते, कोई बात नहीं। इसी तरीके से अमेरिका में बहुत सारे इलाकों में, यूके वगैरह में ऐसे इलाके भी हैं, ऐसे एरियाज भी हैं जहाँ पे वहाँ पे बैन है, मस्जिदों के अंदर बैन है कि आपने हिजाब के ऊपर बात नहीं करनी, आपने मॉडेस्टी के ऊपर बात नहीं करनी। अगर आप बात करोगे तो आप लोगों को शेम कर रहे हो। आप इमेजिन करें कि इस हद तक ये अंदर घुसे हैं। बहुत सारे लेवल के ऊपर आ जाता है कि आपने जिहाद की बात नहीं करनी। अब सिर्फ बात ये नहीं है, चले आप किसी टॉपिक पे बात नहीं कर रहे, वो एक अलग बात है, इंसान वहाँ तक पहुँच जाता है, मगर आप इसको गलत गुमराह करना। अब जैसे कादियानियों का मसला है, कादियानियों का डिक्लेयर्ड हो गया है कि ये काफिर है और बहुत सारे लोग इनको काफिर मानते हैं।
مگر ابھی انجینئر محمد علی مرزا، جیسے میں نے ریسنٹلی اپنے پیچھے کی سٹوریز میں بتایا تھا کہ وہ بہت سارے سیکولرس کو پروموٹ کر رہا ہے، بہت سارے لبرلس کو پروموٹ کر رہا ہے، اور جو ہمارے آرتھوڈاکس مسلمز ہیں یا علماء ہیں جو صحیح دین کو فالو کرتے ہیں وہ سارے ان کے خلاف ہیں. آپ سوچیں کہ ایسا کیسے ہوتا ہے کہ کوئی بندہ دین کا کام کر رہا ہے اور سارے لبرل اور سیکولر اس کی طرف ہیں، اور جو آرتھوڈاکس مسلم ہیں وہ ان کے خلاف ہیں، اور وہ بندہ خود آرتھوڈاکس مسلم کے خلاف ہے، وہ آرتھوڈاکس علماء کے خلاف ہے، اور لبرل اور سیکولرس کے طرفداری کرتا ہے. میری اپنی عادت ہے، میں بہت سارے ڈبیٹ سنتا ہوں، میں بہت سارے چینلس کو فالو کرتا ہوں، ایون تو سارے جو آپ کے لبرل ہیں، جو ماڈریٹ اور سیکولر آئیڈیاز رکھتے ہیں اور وہ امپلیمنٹ کرنا چاہتے ہیں پاکستان میں یا پوری دنیا کے اندر، ان کے پوڈ کاسٹ یا ان کے چینلس کو میں نے فالو کیا ہوا ہے. میں بہت سارے ان کے آئیڈیاز سنتا ہوں، مگر میں نے بہت زیادہ غور کیا ہے کہ ان کے ویڈیوز کے نیچے آپ بھی جا کے دیکھیں گے تو وہاں پہ آپ کو محمد علی مرزا کا کمنٹ نظر آئے گا جو ان کو ایکسیلنٹ انالیسس کیا آپ نے آپ تو وچ از ویری ویئرڈ فار می کہ ایک بندہ پورا دین سے ہٹ کے دوسرے ویسٹرن نظام کی بات کر رہا ہے، ویسٹرن آئیڈیالوجی کی بات کر رہا ہے، تو آپ اس کو کیسے اپریشیٹ کر سکتے ہو. وہاں سے میرا شک بڑھتا گیا. پھر اس کے بعد انہوں نے اپنے ہی ایک پوڈ کاسٹ کے اندر اسلامک سیکولر کی ٹرم استعمال کی وچ از نان ایگزسٹنٹ ہے. جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا یہ چیزیں آپس میں کانٹرڈکٹ کرتی ہیں، یہ چیزیں ایک ہو ہی نہیں سکتی. اب مرزا نے کیا بلنڈر کیا ہے جو کہ بہت بڑا ہے، انہوں نے قادیانی کو مسلمان کی ایک کیٹیگری میں ڈال دیا، ایک فرقے میں ڈال دیا ہے، اور اس طرح ڈالا ہے کہ انہوں نے کہا یہ ہے مسلمان ہی، مگر یہ قیامت کے دن جب اٹھائے جائیں گے تو ان کے وضو کے اجزاء چمک رہے ہوں گے، جو کہ ان کو آٹومیٹکلی مسلمان کی کیٹیگری میں ڈالتی ہے، اور کہتے ہیں کہ جب پل اسرات کے اندر جائیں گے تو یہ نیچے گر جائیں گے اپنی شرک کی وجہ سے. اب اگر ہم حدیث کے کانٹیکس میں جائیں جس میں بتایا جاتا ہے کہ ہمارے وضو کے اجزاء چمک رہے ہوں گے، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارا ذکر کیا تھا 2 حدیثوں میں، جس کے اندر انہوں نے واضح طور پہ بتایا تھا کہ میرے امتی میرے فالوورز، میرے امتی میرے فالوورز. اور ہمیں پتہ ہے قادیانی جو ہیں وہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی اور فالوورز میں سے نہیں ہیں، وہ مرزا دجال کو فالو کرتے ہیں. کلمہ ہے جو انہوں نے بولا کہ کلمہ بھی وہ ہمارا پڑھتے ہیں، ان کا کلمہ بھی ہمارا نہیں ہے. جو کلمے کے اندر وہ نبی کا نام لیتے ہیں یا نبی کا جو ان کا ہوتا ہے وہ مرزا قادیانی کا ہی ہوتا ہے. یہ سب کو پتہ ہے، اوپنلی ان کی کتابوں میں لکھا ہوا ہے، مگر پھر بھی ہمیں کس طریقے سے گمراہ کیا جا رہا ہے اور ان کی سائڈ لی جا رہی ہے. اور قادیانی بھی مرزا کے کلپس اٹھا کے اپنے آپ کو ڈیفینڈ کرتے ہیں، سیکولرز بھی مرزا کے کلپس اٹھا کے اپنے آپ کو ڈیفینڈ کرتے ہیں. یہ کوئی کونسیڈنس نہیں ہے، یہ ایسا کوئی کانفیڈنس نہیں ہے کہ سارے آرتھوڈاکس مسلمز، سارے آرتھوڈاکس علماء جو حق کی بات کرتے ہیں، جو نظام کی بات کرتے ہیں، وہ مرزا کے خلاف ہیں، اور جتنے بھی سیکولر ہیں، جتنے بھی لبرل ہیں، جتنے بھی ماڈریٹ مسلمز ہیں، وہ مرزا کی تعریف کرتے ہیں، اور مرزا بھی یہی کر رہا ہے. ٹھیک ہے، وہ ان کے خلاف ہے اور وہ ان کے ساتھ ہے. ایسا نہیں ہو سکتا کہ اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی چیز ہوگی جس کو ہم نے پہچانا ہے. اب ہم جو ماڈریٹ قسم کے مسلمان ہیں، جو ہم اتنا ٹائم نہیں دیتے دین کو، جو کہ بہت غلط بات ہے، اور ہم صرف چند کچھ اچھی باتیں سن کے ہم اس کو فالو کرنے لگ جاتے ہیں یا ہم اس کو دیکھتے ہیں، تو ہمیں بہت کانشیسلی ڈیل کرنا چاہیے کہ ہم کس بندے کو فیم دیں. کہ اس سے زیادہ مس کنسپشن اور مس انفارمیشن اور غلط رستے پہ چلانا کیا ہو سکتا ہے کہ آپ قادیانی کو آپ مسلمانوں کا ایک فرقہ ڈکلیئر کرو. یہ سلولی پروسیس کرتے ہیں. اور آپ اگر ان کا ٹیکٹکس دیکھو تو پہلے انہوں نے 15-20 لاکھ لوگ جمع کیے توحید کے نام پہ، شرک کے نام پہ، اور اب اس سے بڑا شرک کیا ہو سکتا ہے. اب یہ صرف سٹارٹنگ ہے، سیکولرز کے سپورٹ کرنا، لبرلز کو سپورٹ کرنا، آپ قادیانی کو سپورٹ کرنا، اب آگے مشرکین کو بھی سپورٹ کریں گے. جیسے انہوں نے فلسطین اور اسرائیل کی وہ لے رہے، آئرن ڈوم کو انہوں نے مسلمانوں کی بلیسنگ قرار دیا. محمد علی مرزا نے آئرن ڈوم کو مسلمان کی بلیسنگ قرار دیا کہ یہ جو اسرائیل کے اندر جو چند فلسطینی رہتے ہیں ان کو یہ بچا رہا ہے. آپ امیجن کریں کہ ان کا کیا، اور یہ ہمیں ڈراتے ہیں کہ ان کی جیٹ فائٹرز یہ ہیں، ان کے ویپنز یہ ہیں، ہم ان سے نہیں لڑ سکتے. تو یہ کیا آئیڈیالوجی ہے. پھر ایک ویڈیو کے اندر انہوں نے یہ بھی کہا کہ آپ امریکہ کی اطاعت کریں کیونکہ وہ اتنا گروتھ میں آگے، ان کا نظام اتنا اچھا ہے، ہمیں ان کو فالو کرنا چاہیے. اس طرح کی باتیں کہاں سے آ سکتی ہیں آپ امیجن کریں. تو ہمیں بہت کانشیسلی اس چیز کو ڈیل کرنا چاہیے اور بہت کانشیسلی دیکھنا چاہیے ہم کس کو سوچ رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں، فالو کر رہے ہیں. بلائنڈلی فالو تو نہیں کر رہے، ہم کس کو سپریڈ کر رہے ہیں، کس کو ہم فیم دے رہے ہیں. یہ چیزیں ہمیں سوچنی چاہیے اور بہت زیادہ دھیان رکھیں، بہت زیادہ کانشیسلی ڈیل کریں. یہ بہت ہی سیریس میٹر ہے. یہ آہستہ ہمارے گھروں تک پہنچ گئی ہوئی یہ چیز، اور ہمیں اس سے بچنے کے لیے اپنے اوپر بھی محنت کرنی چاہیے. ہمیں خود بھی دین اسلام سیکھنا چاہیے اور ہم پہچان سکیں کون بندہ صحیح بات کر رہا ہے، کون بندہ غلط بات کر رہا ہے. بہت شکریہ آپ لوگوں کا. اگر آپ لوگوں نے میری ویڈیو پوری دیکھی ہے
امید ہے کہ ہم اس فتنے سے ہم ان چیزوں سے دور رہیں گے. اور میں یہ نہیں کہہ رہا کہ 100% یہ انہی چیزوں کے اندر ہے, کسی سے غلطی بھی ہو سکتی ہے. تو امید ہے کہ یہ اس چیز سے رجوع کریں گے, معافی کی طرف آئیں گے اور صحیح سیدھے راستے پہ چلیں گے. اللہ حافظ.